ਵਾਸਤਾ ਪਾਕ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਪਾਕ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ, ਵਾਸਤਾ ਪਾਕ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਪਾਕ ਪੁੱਤਰ ਬਾਬਲ ਅਵੈਦ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦਾ, ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾਨ ਮਾਤਮੀ ਪੁੱਤਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ, ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਗੁਜਰ ਬਰਾਦਰਾਂ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਔਰ ਬਖਸ਼ ਵਿੱਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਏ। ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇਹ ਇਦਾਉਣੀ ਮੁਹਰਮ ਆਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਆਵੇ, ਆਖਰੀ ਪੁਰਸਾ ਔਰ ਫਰਹਾਨ ਅਲੀ ਵਾਰਸ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਾਰੇ ਪੁਰਸਾ ਦੇ ਉਹਦੇ ਪਾਕ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਵਲੀ ਅਸਰ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਆਖਰੀ ਪੁਰਸਾ ਸੈਯਦਜ਼ਾਦਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਫਰਹਾਨ ਅਲੀ ਵਾਰਸ ਉਹ ਪੁਰਸਾ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੇਣ ਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਨਜ਼ਰੇ ਅੱਲਾ ਨਿਆਜ਼ੇ ਹੁਸੈਨ, ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਕਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਔਰ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਵੋ। ਔਰ ਬਾਨੀਆਨ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਔਰ ਸਦਾਤ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਦਾ ਮੋਮਨ ਅਗਰ ਵਾਪਸ ਨਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਵੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਸਵਾਰੀ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਛੱਡ ਕੇ ਵੀ ਆਵਾਂਗੇ, ਔਰ ਅਗਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਰਹਿ ਵੀ ਸਕਦਾ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਨਾਬ ਦਾਖਲੇ ਬੈਰ ਬੈਰੁਲ ਮਸਾਹਿਬ ਸੈਯਦ ਸਾਜਿਦ ਹੁਸੈਨ ਡੇਰਾ ਇਸਮਾਇਲ ਖਾਨ, ਥੋੜੇ ਵਕਤ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜਲਸੇ ਅਦਾ ਪੜਸਨ। ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਰਹਾਨ ਅਲੀ ਵਾਰਸ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਤੋਂ ਸਲਾਮਤੀ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲ ਕੇ ਸਲਵਾ ਜ਼ਾਕਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਜ਼ਰਤ ਔਰ ਮੋਮਨੀਨ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਕਿ ਦੁਰਾਨੇ ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਨੋਏ ਖਾਨੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਫਰਹਾਨ ਅਲੀ ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੋਬਾਇਲ ਨਾ ਲਿਆਵੇ, ਵਰਨਾ ਉਹ ਬਾਅਦ ਚ ਨਾ ਆਖੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮਹਿਮਾਨ ਆਸ ਜਾਂ ਮਕਾਮੀ ਆਸ, ਤੋ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ। ਨਜ਼ਰੇ ਅੱਲਾ ਨਿਆਜ਼ੇ ਹੁਸੈਨ ਪਾਨੀਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਮੋਬਾਈਲ ਲੈ ਕੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਾ ਆਵੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਣਾਉਣਾ ਉਹ ਬਾਹਰ ਰਹਿ ਕੇ ਬਣਾਉਣ ਜਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋ ਕੈਮਰੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਫ੍ਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ, ਸੀਡੀ ਫ੍ਰੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਚੁੰਮਟ ਹੈ ਉਹ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ। ਬਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਦੁਆਬਰਾਏ ਜ਼ਹੂਰ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ, ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਕੁਲ ਲਿਵਲੀਯਿਕਲ ਹੁਜਜਤ ਇਬਨ ਅਲ-ਹਸਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਸਲਵਾਤੁਕਾ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਾ ਵਾਹੀ ਫੀ ਹਾਜ਼ੀ ਸਾਅਤਿ ਵਫੀ ਕੁਨ ਨਿਸਾਅ ਮਿਨ ਸਾਦ ਲੈਲ ਵਨ ਨਹਾਰ ਵਲੀਯਨ ਵਹਾਫਿਜ਼ਾ ਵਕਾਇਦਨ ਵਨਾਸਿਰਾ ਵਦਲੀਲਨ ਵਾਈਨਾ ਅਤਾ ਤੁਸਕਿਨ ਹੁਵਰ ਜ਼ਕਾਤ ਵ ਅਨਮਤਮਤਿਹੁ ਫੀਹਾ ਤਵੀਲਾ يا رب محمد وآل محمد ناود علي مزر العجائب تجد هون اللقاء في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله بنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي عليه السلام ادركني ادركني في سبيل الله ਮਲਿਕ ਅੱਲਾ ਅਜ਼ੀਮ ਇਬਾਦਤ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ। ਬਾਨੀਆਨ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦਾ ਤਮਾਮ ਸਾਈਓ ਮਿਹਨਤ ਖਰਚ ਖਰਜਾਤ ਲੰਗਰ ਨਿਆਜ਼ ਮਲਿਕ ਅੱਲਾ ਆਪਣੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ। ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਜਿਤਨ ਹਾਜ਼ਰ ਇਨ ਤਮਾਮ ਦੇ ਸਗੀਰਾ ਓ ਕਬੀਰਾ ਗੁਨਾਹ ਮੁਆਫ ਫਰਮਾ। ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਅਮੀਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਖ ਸਕਦਾ, ਉਹਦੇ ਆਵਣ ਤੇ ਬਾਵਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੈ। ਦੁਆਵਾਂ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਮਜਲਿਸ ਸ਼ਫੀ, ਔਰ ਮਾਸੂਮੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਚ ਕਬੂਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ਬੀਰ ਚ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇ। ਸੈਯਦਾਂ ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਭੇਣ ਭਰਾ ਦਾ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਦਾ ਜ਼ਵਾਰ ਚੰਗੀ ਦੁਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੰਗਣ ਲੱਗਾ, ਅਮੀਨ ਆਖਸੋ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਤੁਹਾਡਾ। ਮਾਲਿਕ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਰੁੱਲੀ ਹੋਈ ਭੇਣ ਦੇ 1600 ਮੀਲ ਪੈਦਲ ਸਫ਼ਰ ਦਾ, ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਦਹੀਆਂ ਦੇ ਸਫ਼ਰਾਂ ਦਾ ਵਾਸਤੇ, ਸੈਯਦਾ ਬੀਬੀ ਦੇ ਖਾਲੀ ਵੱਲਣ ਦਾ ਵਾਸਤੇ, ਇਤਨੇ ਹੱਥ ਸ਼ੀਆਂ ਸੁਨੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ਬੀਰ ਚ ਦੁਆ ਵਾਸਤੇ ਬੁਲੰਦ ਦਿਨ ਮਲਿਕ ਅੱਲਾ ਇਨਾਜ਼ਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਸੇ ਸਾਲ ਕਰਬਲਾ ਉਹ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਜ਼ਵਾਰੀ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ, ਜਿਹੜੇ ਗਏ ਹੋਏ ਸਫ਼ਰ ਆਸਾਨ ਫਰਮਾ। ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦੀ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੀ, ਜਲੂਸਾਂ ਦੀ, ਮਜਾਲਿਸ ਮੋਮਿਨੀਨ ਜ਼ਾਕਿਰੀਨ ਉਲਮਾ ਦੀ ਹਰ ਕਦਮ ਦੀ ਖੈਰ ਫਰਮਾ। ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਇਤਫਾਕ ਇਤਿਹਾਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ।
کریم اللہ نفرت نازداراں دی نسلاں تو بھی دور فرما. آخری دعا ہر حلالی موالی ملنگ دی ہر ویلے دعا. وارث دے ہوندے سمے وارث ہیں میرا مالک سدے حقیقی وارث امام حجت بادشاہ جند ظہور فرما. رب صلی اللہ محمد و آل محمد ساری دعاؤں دی قبولیت واسطے مل کے باواز بلند صلوات پڑھو. اللہم بلوی موتر کرو دبان باواز بلند صلوات سارے پڑھو. اللہم آل محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری باوازِ بلند نعرہ حیدری ختم قرآن نعرہ حیدری مومن تے منافق دی پہچان نعرہ حیدری ولوی حد بلند کر کے حلالی حرامی دی پہچان نعرہ حیدری علی بادشاہ حسینیت زندہ باد سارے بولو یزیدیت مردہ باد اہل بیت دشمن دے لعنت بے شمار بی بی سیدات دشمن دے لعنت بے شمار فدق دے چورا حرامیت دے لعنت بے شمار بالاخص کون فوز حرامی دے لعنت بے شمار جڑا جان بجھ کے لعنت نہ کرے ہوندے دے ڈبل لعنت بے شمار ہن توچے آواز نال کیتی عبادت کرو باواز بلند صلوات سارے پڑھو. اللہم اجازت ہے کہ بلا مجلس سنا آواز. الحمدللہ حسین دے چنے ہوئے عزادار منظور نظر عزادار خلوص والے مومن ذکر شبیر حاضر ہو کہ دیواز دلیل جو چودہ فرمین دن وہ بندہ اسا چودہ نے ذکر آن دے جڑا بندہ اسا چودہ کو بھان دے سارے بندے پنچ ست کلوں دے سر دے حلاوان دی بجائے تولے دی زبان نو حرکت رہو تھا ان چاکھاں حسین دی مجلسی چا آندہ بھی غیرت مند بندہ ہے بغیرت بندے دی جرورت ہی نہیں جو چودہ نے ذکری چا آوے ایک شیعہ کے لئے خوش نصیبی میں علی دے منن والے شیعہ کہ مالک نے ایسا پیرت آکی تھا جہاں دا ایک دفعہ نہ چاہو قرآن مجید دے ختم دا سواب. اچھا جہاں سرگ نیوے حلن دے بیٹھے دے سا سکتے بے مالک ہے میں بیونی رہبر عطا کی دن جہاں تو کو اللہ ایک نہیں چاہو دا رہبر عطا کی دن بھائی جان او مالک اللہ دا سیو ہکو احسان ہی نہیں لہا سکتے تو چاہو دے مالک تھوکو دے میں کوئی انسان بڑھایا انسان بڑھا کے وقت مالک نے احسان کی دا مسلمان بڑھایا انسان اور مسلمان بڑا کے چوڑن دے مالک بہت بڑا احسان ہے کی تا دے ہر جب دے دن خانہ کعبہ دے وچ کریم اللہ نے تھوکو دے میں کو علی جیسا امامت آ کی تا کوشش کی دی کرو بولے کرو مولا تو فرمان پڑا بھائی تورت میرے چھوہ امام چھوہ تاجدار ولایت چھوہ سردار سلوات مل کے باوازے بلند پر چھوڑو مولا دی دادے اللہ چھوہ بادشاہ چھوہ تاجدار ولایت پہ فرمائے دیں جیڑا مومن جیڑا عزدار جیڑا شیعہ جیڑا سنی جیڑے عزدار جیڑی زبان اسے چھوڑا نے ذکر دیتا ہی دی جنت شبیر جی اتھا بے کے بولے سی بادشاہ فرمائے دیں ایک میں نہیں اسے چھوڑا دا وعدہ ہے کبر جو اونے بولے سی کبر جو دی جگہ دے اسے چھوڑا بولے سو اسے چھوڑا زبان ہاتھ جے ذکر سن کے خوش ہوتا ہے بادشاہ فرمائیں چھے ماں دی نماز تہجد تو افضل ہے اس مومن دا چہرہ جیڑا سجدہ دا ذکر سن کے خوش ہوتا ہے کوشش کی دی کرو چہرے تے مسکرا کر دیجئے. اچھا ایک مولا دا فرمان میں آپ نو بڑا پسند ہے یاد آوے تا میں واجب نہیں ہو جب سمجھ کے پڑھنا ساری اجازت ہوے تا میں پڑھ چکا سارا دن چھواں تاجدار ولایت چھواں سردار بیٹھن منبر پاک دے بازے نصیحت پہ کر دین اگے مجمع بے تحاشا بندہ مجمع نو چریندا ہویا منبر دے کول آ کے مولا میں ایک سوال پوچھنا آیا بادشاہ فرمائے دین کوئی سوال کیا پوچھنا چاہندے اے بندہ دے مولا سوال پوچھنا آیا مولا دسا سکدے ہو جو انسان دے بچے اور شیطان دے بچے فرق کیا ہے اور جڑا سر ہلیندا رہیا ہو سر ہلیندا رسی بادشاہ دے چہرے تے مسکراہٹ مولا فرمائے دین اے بندہ کسے بندے دیکھو کسے بندے دے بچے دیکھو میرے دادے علی دا کا
ਦਾਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਵਣੇ, ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਫੁੱਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਖਿਲਣ ਲੱਗ ਵਣੇ, ਸਮਝੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਜਿਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਵਿਗੜ ਵਣੇ, ਸਮਝੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੈ। جوان ان ہاتھ بات کے اپنے آپ کو فرنٹ بہ کے ان ہاتھ بات کے اپنے آپ کو نہیں جل سکتا ہوں، ذاکر نو کتنا داد رہے ہوں۔ پھر سنا، مجھے مشکل سے کیا خطرہ، علی کا نام کافی ہے، اجل کا روک لو رستہ، علی کا نام کافی ہے۔ توجہ حلال دا دو۔ اور قبر میں یا علی کہہ کر اچانک میں جو اٹھ بیٹھا، فرشتوں نے کہا سو جا، علی کا نام کافی ہے۔ کیا بات ہے، سلام ہے بھائی، سلام ہے، نہ ہتنو خیر ہو، نہ ہتا دی بھائی۔ کہاں پہ فیصلہ ہوگا، علی کیا ہے، علی کو ہی پتا ہوگا۔ تو جو حلال دادو، اور نمازوں میں علی آئے تو کہتا ہے کہ بدعت ہے، علی کعبہ میں آئے ہیں، بتا کعبہ کا کیا ہوگا۔ حسین ابن زیاد حرامی تے لعنت ہو، لعنت اچھے آواز نال کیجی کرو، بہت بڑی عبادت ہے۔ ابن زیاد حرامی تے لعنت۔ حسین کے گھوڑے کو پکڑ کے سوار ہو کے میرے دربار وچ گھننا ہو۔ اس علاقے دے قدردان لوگ، عزت والے عزدار، غیرت مند دھرتی دے غیرت مند عزدار، میں ادھر نہ دیتا حیا دا قرآن، دیتا صبر دا قرآن، دیتا حسن دا قرآن، دیتا طہارت دا قرآن، سوار ہو گئے اٹھا نجاست آئی نہیں سکدی۔ تھوڑا دی جاگنا ہے میرے نال، تھوڑا دی جاگنا ہے میرے نال۔ بڑیاں کوششاں کیتیاں بغیرتا نے حسین دے گھوڑے تے سوار ہو کے بنو، بادشاہ حسین دے زلجنا اپنی زین تے انہاں نجاست نو سوار نہ ہون دی، انہاں حسین دے گھوڑے کو پکڑا۔ ابن زیاد حرامی نے دربار وچ گھنے، تھوڑے تے میرا چوتھا بادشاہ، چوتھا تاجدار ولایت باقر دا بابا موجود ہے۔ اے بغیرت، ابن بغیرت، ابن زیاد کتا پوچھ دے سجاد کو، سجاد اے دسا تیرے بابے والا گھوڑا، تیرے بابے والی سواری، تیرے بابے والا سجنا آ گئے، ذرا اس دا مقام دسا، ذرا اس دا حسب نسب دسا۔ مولا فرمائے تو آپ پوچھ، میں نے نہیں سنا تا، تسا نہیں سنا تا، میں امام ابن امام، میرے بابے دی سواری، میرے بابے دے گھوڑے، تو پوچھ اس رنگ نال اپنا تعارف کراوے، جتنے تیرے دربار وچ موجود انساناں نو چنگی طرح سمجھ آوے۔ ابن زیاد کتا تے سجاد اے دسا، گھوڑا بولے سی، جانور بولے سی، گھوڑا بولے سی، جانور بولے سی۔ مولا فرمائے میں نے دیکھ، اسا چودا او ہے جے ہتھ تے نہ زبان رکھن والے پتھر ہی بولے نے، تے جانور کی ویرے بولے۔ توجہ یار، توجہ یار، توجہ یار، زندگی ہو مالک سلام۔ اسا چودا او ہے جے ہتھ تے نہ زبان رکھن والے پتھر ہی بولے، تے جانور کی ویرے بولے۔ مولا فرمائے نے پوچھ، میرے بابے دا گھوڑا اپنا تعارف آپ کرے سی۔ ابن زیاد حرامی نے پوچھا، حسین دے گھوڑے تو، حسین دا گھوڑا، ذرا اپنا مقام دسا، ذرا اپنا حسب نسب دسا، ذرا اپنی تعریف سنا، ذرا اپنا تعارف کرا۔ کمینے نے دربار کھڑ کے، میں ادھر نہ حسین دا گھوڑا پیا بولیں دے، تو جنت شبیر وچ بہ کے کیویں نہ بولے سیں۔
ਜਿਹੜਾ ਆਇਆ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਨ ਨੇ ਜਿਹਦਾ ਖਿਆਲ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਖੜ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘੋੜੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਤਾਰਫ ਕਰੇ ਉਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਕਸੀਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਅੱਛਾ ਦੇਖਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਤਾਂ ਕਸੀਦਾ ਪੜਾਵਣ ਵਾਲੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਅੱਲਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਹਾਲੇ ਥੋੜਾ ਨੀ ਖਰਚ ਵਧਾਓ ਬਈ ਸੋਈ। ਬਾਬਾ ਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਅੱਲਾ। ਘੋੜਾ ਦੇ ਮੈਂ ਉਸਕੀ ਸਵਾਰੀ ਪਨਾ ਹੋ ਜਹਾਂ ਮੈਂ ਨਾਰਾ
سلامت رکھے کیا بات ہے مالک زندگی دراز فرماوے حسین دا گھوڑا دے مجھے گھر اجازت یہ سردار دے
میں پیزا خریدا پہلی دفعہ میں ایک نمبر رنگ پیا دینا اتھے ہی دا کروں بابا جی اجازت ہو پہلی دفعہ اتھے ہی پیزا خریدا نمبر رنگ پیا دینا کمینے نے دربار کھڑ کے جڑا حسین دا گھوڑا رونا ہے گھوڑے نوں روندا رہے کہ سجاد دی رات والی گئی ابن زیاد حرمیا دے حسین دا گھوڑا اے دسا جڑا ڈھ محرم دے دی حسین کو میدان کربلا عظیم تلایا حسین گھوڑا رو کیا جا میں دریا زارا دا جایا زخما تو چورے زارا دا جایا زخما تو چورے تکوزین تو میں کی ویلا ہوا زارا دا جایا زارا دا جایا زخما تو چورے تکوزین تو میں کی ویلا ہوا زارا دا جایا زخما تو چورے امیر بن کے نہیں غریب بن کے اے کر چھوڑ غریب بن کے میں
کربلا بڑھ گئی کربلا بھارت دیتی ہے سینا Yeah!
کام ہونے والی ہے، سید آدھے بھی آنے ہر کہنے پردہ دار بھاما گھنے کھنے میں نہ چند اندھیرہ ڈھیر ہوتے مطلب کہیں دی دھی بین گھر میں نے آستہ پل بننے قسمت حسین دی اندھی اندھی لتھا بیٹھے دی اندھا بیٹھے لوگو ہون میں غریبا بدماش کڑا ہسد گھوڑے نال گھوڑا تلوار نال تلوار نیز نال نیز مسوما دیا پپی اما یاد کر جڈ انی ماہ رمضان تھوڑے بابے علی نو ضرب لگی ہے تو سدری بھیڑا بر کے پاک مخدومہ ماں تہاڈیاں پوریاں فرمائے